अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़रत अब्बास शाह। आप देख रहे हैं लाहौर टीवी, मेरा यूट्यूब चैनल, और फेसबुक पे भी आप लाहौर टीवी पे भी देख रहे हैं और मेरे फ़रत अब्बास शाह के पेज पर भी देख रहे हैं। आपको कुछ खबरें पहुंचानी हैं और कुछ स्ट्रेटजी आप पर मुनकशिफ करनी है कि जो इस वक्त मुझे लग रहा है, और कुछ इतलाआत भी हैं कि चीफ जस्टिस साहब इस वक्त करने क्या जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट क्या करने जा रही है। बहुत सारे दोस्त कह रहे हैं कि वो स्लो हो गए हैं, बहुत सारे दानिश्वर कह रहे हैं कि जी वो कर कुछ नहीं रहे। हालात इतने आसान नहीं होते। ये जो महलाती साजिशें होती हैं, ये जो इक़्तिदार की जंग है, ये लड़ना इतनी आसान नहीं होती, जितनी हमें बाहर बैठे हुए नज़र आती है। आगे कुछ चल रहा होता है, पीछे कुछ चल रहा होता है, उसके पता नहीं कहाँ-कहाँ पीछे-पीछे कहाँ चल रहा होता है। टीयर्स होती हैं, प्रेशर्स होते हैं, दबाव होते हैं, और यहाँ तक कि कत्ल व गारतगरी भी होती है, साजिशें भी होती हैं, ब्लैकमेलिंग भी होती है। तो ये बड़ी बात है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जहाँ पे हमें लगता है कि कुछ आज़ाद है ही नहीं, जहाँ पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को हवा में उड़ा दिया जाता हो, सदर पाकिस्तान को उड़ा दिया जाता हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जहर दे दिया जाता हो, साइनाइड, या मरने का पता ही ना चले क्या है, या उस पर हमले होते हों, उस पर कातलाना हमले किए जाएं, लीडर्स को उड़ा दिया जाए, फांसी लगा दिया जाए, मजमे में गोलियां मार दी जाएं, तो वह ऐसे मुल्क में किसी चीफ जस्टिस के ओहदे पर बैठे हुए आदमी का इस तरह इक़्तिदार की जंग में आकर आइन के साथ और इंसाफ के साथ खड़ा होना बहुत मुश्किल है। होने ये जा रहा है, मैं आपको डायरेक्ट कट टू द शॉर्ट बताऊं कि बिल्कुल आप परेशान ना हो और घबराएं नहीं। ये ऐसा वक्त है कि अल्लाह ताला ने चीफ जस्टिस बंदियाल साहब जो हैं, उनको ना सिर्फ हिम्मत अता की है, हौसला अता किया है, तौफीक दी है, बल्कि अल्लाह ताला उनकी हिफाजत भी कर रहा है। और ये जुमला आप याद रखें, जो उन्होंने कहा है कि हम कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे, जो होता है देखा जाएगा। ये उनके इरादे, मुसम्मम और अटल इरादे का ऐलान था कि इंशाअल्लाह हम वो करेंगे कि जो हमारे वतन के लिए, हमारे वतन के आइन के लिए और लोगों को इंसाफ मुहैया करने के लिए हमारा फ़र्ज़ है, हमारी ड्यूटी है, और हम खुदा और रसूल को सामने रख के गवाह बना के इंसाफ करेंगे। अब बाकी बात आ जाती है स्ट्रेटजी की। आपने ये देख लिया कि खुद सुप्रीम कोर्ट के अंदर कितनी तोड़ फोड़ इन्होंने मचाई हुई है, जोड़ तोड़ हर जगह। यही होता है इक़्तिदार के लिए, हर जगह पे आप जहाँ चले जाएं, इक़्तिदार के लिए आपको खरीदो फरोख्त, जोड़ तोड़, मार धाड़, पता नहीं क्या कुछ नज़र आएगा। 14 मई पर अटल है सुप्रीम कोर्ट कि हमने जो फैसला किया है कि 14 मई को इलेक्शन करवाने हैं, वो आपको करवाना होंगे। पीडीएम की हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में बार बार ना सिर्फ कह चुकी है मुख्तलिफ अपने नुमाइंदों के ज़रिए, बल्कि वो इस 14 मई वाले इलेक्शन को रोकने के लिए ना उन्होंने, यानी इनकार भी कर चुके हैं अमली तौर पर, ना सिक्योरिटी फराम कर सकें, ना 20 अरब रुपया दे सकें। अब अदालत क्या करने जा रही है? अदालत उनको 14 मई तक उनका इंतज़ार करेगी। 14 मई से पहले धीरे धीरे, मीठा मीठा, धीमा धीमा चलते रहेंगे। इधर ये केस सुन, बेंच बना, ये है जो जो इख्तियारात के मामले में चीफ जस्टिस के जो हुआ है उस केस को थोड़ा बहुत सुन लेंगे, किसी की और की कोई रिट देख लेंगे, कोई और पिटीशन पर नज़र कर लेंगे। 14 मई तक इंतज़ार करेंगे कि ये हुकूमत, ये पूरा आवे का आवा, ये काबीना, ये इलेक्शन कमीशन, ये सारे उस फैसले के खिलाफ वर्जी का जो जुर्म है उसका इर्तिकाब कर लें। और जैसे ही ये इर्तिकाब कर जाएंगे, ठीक 15 तारीख के पहले घंटे में ये मुजरिम हो चुके होंगे। फिर अदालत इनको बुलाएगी जी कि अब तशरीफ़ लाएं, आपसे तो हमने कहा था कि आप 14 मई को करवाएं, तो आपने क्यों नहीं करवाया? अभी जो इन्होंने रिव्यू की, इलेक्शन कमीशन ने जो रिव्यू की पिटीशन डाली है, क्या ख्याल है कि जो इतने जिस फैसले पर अभी तक सुप्रीम कोर्ट आवाम के साथ और आइन के साथ खड़ी है 90 दिन का, वो उसको वो इनकी रिव्यू में आके कह देगी जी हमारा तो वो फैसला गलत था, ठीक है हम आपको और आगे दे देते हैं टाइम। जबकि ये लोग तो टाइम सिर्फ ले रहे हैं। अब तो ये भी कोई कहानी नहीं रही कि ये टाइम गेन कर रहे हैं, बहाने लगा रहे हैं। ये तो तय हो चुकी हैं वो चीज़ें जो अज़र मिनन शम्स हैं, यानी सूरज की तरह इंसानों को नज़र आ रही हैं सारी दुनिया को। ये उस वक्त गिरफ्त करेंगी। देखें, अभी तक उन्होंने 14 मई को इलेक्शन का इनकार भी किया होगा,
سیکورٹی بھی ہم نہیں فراہم کر سکتے جی، پیسے بھی نہیں دے سکتے، یہ وہ اس طرح کے اللہ تعالیٰ انہوں نے کی ہیں، لیکن ابھی تک وہ وہیں پہ کھڑی ہے، کل کو اٹھ کے آ جائیں جی ہم الیکشن کرواتے ہیں۔ تو جیسے ہی 14 مئی گزرے گی، لیکن 14 مئی کے بعد اگر مثال کے طور پہ یہ ساری کابینہ یا وزیر اعظم کو حکومت نااہل قرار دے دیتی ہے، یا کوئی ایسی پٹیشن آ جائے کہ جی سابقہ اسمبلیاں، مثال کے طور پہ سابقہ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری اگر یہ درخواست دے دیتا ہے، پی ٹی آئی دے دیتی ہے جی کہ ہماری اسمبلیاں آپ بحال کریں، یہ تھا وہ تھا، قانونی نقطے نکال لیں گے ان کے ماہرین، اور اس وقت اگر چیف جسٹس یا سپریم کورٹ یا وہ بینچ جو ہے 3 رکنی یا کوئی بھی جو عدالت عالیہ ہے وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ جی انہوں نے تو آ کے تو سیدھے سیدھی آئین کی خلاف ورزی کی ہے، تو یہ بہتر یہی ہے کہ ان کو ہٹاؤ، بھگاؤ، ان کو نااہل قرار دو، یا ان پہ آرٹیکل 6 لگاؤ، وہ سابقہ حکومت کو وہیں سے بحال کرو اور وہ آ کے الیکشن کروا دے، بجٹ دے دے، جو بھی ہے، یا ان کی چھٹی کرا کے نگران حکومت لے کے آؤ۔ تو کوئی بھی وہ فیصلہ ہو سکتا ہے، یا ان کے نااہل ہونے کے بعد یہی اپنا نیا کوئی وزیر اعظم اپنا نامزد کر دے، پھر عدالت اسے کہے کہ بھائی کراؤ۔ تو یہ بہرحال عدالت نے جو کچھ اب کرنے جا رہی ہے، عدالت میں آپ کو بتاؤں، اس کو آپ نے حوصلے ہمت سے یہ جو بعض اوقات ہمارے جو جرنلسٹ ہیں، دانشور ہیں، ان کو روز ایک ویڈیو بنانے کے لیے کوئی نہ کوئی خبر دینی ہوتی ہے، ایک ہی دن کہتے ہیں مزے آ گئے، بہت اچھے خوشخبریاں فلاں ہو گیا، یہ اگلے دن کہتے ہیں جی بہت خوفناک حالات ہو گئے، ایک دن کہیں گے جی عمران خان کے لیے خوشخبری، عمران خان جیت گیا، فتح، اگلے دن کہتے ہیں جی عمران خان کے لیے مصیبت کھڑی ہو گئی، بہت مشکل وقت۔ یہ ایک علیحدہ ویڈیو کا ایک آن گوئنگ رول ہوتا ہے، اور یہ خبریں آپ تک پہنچانی ہوتی ہے، یہ تجزیہ نہیں ہے۔ میں جو اس وقت آپ کے سامنے پیش کروں، یہ میرا تجزیہ ہے کہ عدالت کا موڈ اور عدالت کی کارروائی کا جو ٹیمپرامنٹ اور جو اس کا جو مزاج چل رہا ہے اس وقت، وہ اس کو انالائز کرتے ہوئے میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب تک یہ جرم کا ارتکاب نہیں کرتے، عدالت دھیمے دھیمے ان کو 24 مئی تک لے آئے گی۔ جیسے ہی ان کے جرم کا ارتکاب ہو گیا، اس وقت دھڑن تختہ ضروری ہے، پھر تو ظاہر ہے، پھر یا تو پھر عدالت نہیں تو یا پھر یہ جو آئین شکن حکومت ہے، حکمران ہے، یہ نہیں، ایک نہ ایک بات۔ تو اس کے لیے تھوڑا ویٹ اینڈ سی۔ دوسری بات یہ ہے آپ کو بتانے والی، اسی سے جڑی ہوئی جو میں کنٹینیو کر رہا ہوں، بین الاقوامی حالات کے انالیسس سے پاکستان کی سیاست دیکھ رہا ہوں۔ بلاول بھٹو اور جو چائنا کے وزیر خارجہ جو وزیر خارجہ ہیں، میرا لی کانگ شاید نام ہے ان کا، یہ جو ان کی آج پریس کانفرنس ہوئی ہے، وہ اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ چائنا اور پاکستان نے حالات اپنے ریوائیو کر لی ہیں، اور جو مشکلات اور جو پیچھے باجوہ صاحب کی وجہ سے جو چیزیں ڈیلے کا شکار تھیں، جو تعطل آ گیا تھا، جو سرد مہری تھی تعلقات میں، وہ ریوائز ہو گیا۔ اور پھر میں یہ کہوں گا کہ یہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کے دورے کے بعد ہوا ہے۔ چیزیں بہت ساری ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات بتائی جا سکتی ہیں، بعض اوقات نہیں بتائی جا سکتی۔ امریکہ اور چائنا کی اتنی بڑی رائیولری اس وقت پوری دنیا میں چل رہی ہے کہ یعنی یوں لگتا ہے کہ آج ایٹمی جنگ ہوئی، آج عالمی جنگ ہوئی، کل ہوئی، پرسوں ہوئی، ابھی ہوئی، یہ حالات چل رہے ہیں۔ تو وہ کیسے اتنے بڑے پاکستان جیسے الائی کو جو ہے وہ چین کے حوالے کر سکتا ہے آنکھیں بند کر کے امریکہ؟ تو یہ اس وقت رجیم چینج اسی کا حصہ تھا۔ اب یہ دیکھیں کہ اگر یہ زرداری صاحب تو بائیڈن کے دوست ہیں، امریکہ کے، یہ ساری حکومت امریکہ کے ساتھ کھڑی ہوئی، لیکن پاکستان کی آرمی کے ساتھ جو ان کا طے معاہدے ہوئے تھے نا سی پیک کے، اور جو باقی دیگر جو پروجیکٹس ہیں وہ زیادہ تر ان کے ساتھ ہوئے تھے، یا ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ضرور ایسی تھی کہ جی سیاسی حکومت کوئی جائے آپ کو یہ ہمارے ساتھ جو ہے آپ ذمہ داری دیں، گارنٹی لیں، اس کی دیں، اور ہمیں یہ کر کے دکھائیں ہمارے ساتھ۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ آرمی چیف کے چائنا کے دورے نے ثابت کر دیا ہے کہ ایک بڑا بریک تھرو ہو چکا ہے، لیکن اس کا اعلان ضروری نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کو امریکہ کے ساتھ بھی بہرحال یہ بڑا مشکل ہے کہ اتنی ٹائز اور اتنی اس کی پینیٹریشن ہو تو یکدم آپ اس کے چنگل سے نکلیں گے۔ اور یہ آج کی جو پریس کانفرنس ہے، یہ چائنا جو دیکھیں نا، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی بلاول بھٹو کو یہ بیان دینا پڑا ہے کہ ہم جو اس کا ون چائنا ہے پروجیکٹ ہے، یا ون چائنا کا جو نظریہ ہے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ وہ تائیوان جہاں پہ امریکہ اور چائنا کی آپس میں لڑائی ہے، پاکستان وہاں پہ چائنا کی حمایت کر رہا ہے۔ جس طرح یہ یوکرین اور رشیا کے معاملے میں باجوہ صاحب پیچھے ہٹے تھے، انہوں نے اب اس کو پیچھے نہیں ہٹنے دیا، ان کی مجبوری بھی ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان کے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت شکریہ۔